subscribe to our channel clicking subscribe button and bell icon. Oh, aaj manuj kavde aande pata nahi yaar kya masla hai kavde aande ਸ਼ਰਬਤ ਲਾ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹਾਂ ਇਹੋ ਬਿਰਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਹਾਂ ਤੇ ਬਿਰਾ ਮੇਰਾ ਇਹੋ ਹੈ ਇਹੋ ਨਾ
السلام علیکم وعلیکم السلام ادھا تے فون تے کیتے میں کو ہاں صحیح میں کیتے تو تیری جرات دی ہے تو میرے بیا کو واہ کی دی تو قیمتی شاہ کی میرے بیا کو چھوڑ دے چل قیمتی شاہ واہ میرے پہلے میرے بیا کو چھوڑ قیمتی شاہ کیتا میرا بیا کیتا میرے بیا کو چھوڑ میں تیرے بیا کو کیتی نا ہاں میرے بیا کو نا اے کوئی کیا ودی مت قیمتی شاہی آئی واہ بھائی واہ میں کو کیا دوست نال تھا گئے دھوکھا میں کو تے شربت والا پانی میں آماں دے اج مولا تو ہاس کر پلان بھرئی تو کیا جی تم جی دے سا سچ دے تم دے ہیں شربت والا پانی اے اے ہاں ٹول تک ماں دی آدمی اٹھے نا ایک شربت قیمتی چیز میرے پیٹرول بوتل السلام علیکم ویورز ویورز سبسکرائبر سگا ساتھ دوست کی بھراو کیا حال ہے ٹھیک ہو بھراو سر کا کی ہو گئی دوست میرے بھراو اور فون سنی جائے اور سنی چیزاں میرے کیتے برو ان یو کے ساتھ ٹھیک ہے میری ٹیم والے یہ سری ہاں بھی ویڈیو کیا ہے لائک کرے ویڈیو اچھی لگتی تھی کیا کرسن لائک کرے ادا سرے کا کا پسند ہے کیا کرسن سبسکرائب سبسکرائب پاکستان ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے سرکی چینل کو سبسکرائب کریں